بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج رمضان المبارک کی 26 تاریخ ہے. آج کے اس دعا کو پڑھنے اور سننے والے کے لیے اللہ تبارک و تعالی اپنی راہ میں 100 اونٹوں کی قربانی پیش کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا. آج کی دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اجعل سعي فيه مشكورا وذنبي فيه مغفورا وعيبي فيه مستورا وحجي فيه مبرورا وأعني بجودك يا أسمع السامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. پروردگار اس ماہ میں میری کوشش کو قابل قدر ٹھہرا دے, میرا گناہ بخشا گیا ٹھہرا دے, میرا عیب پوشیدہ کیا گیا ٹھہرا دے, میرا حج مقبول بنا دے اور اپنی سخاوت و کرم سے میری مدد فرما. اے سب سے بڑھ کر سننے والے, اے سب سے زیادہ رحم والے, ہمیں تیری رحمت کا سہارا ہے. اللہم صل علی محمد و آل محمد.